بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. دنیا بھر کی صبح آنے والی خبروں میں آپ سنیں گے، لیکن اس سے پہلے اگر ہو سکے تو لائک سبسکرائب اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبا لیں، شکریہ. چائنا کا غیر ملکی اشیاء پر درآمدی ڈیوٹی ختم کرنے کا فیصلہ. آرمی چیف سے ایک اور خفیہ ملاقات کا انکشاف. ملاقات میں کون کون موجود تھے؟ آسام میں 10,000 افراد کی شہریت منسوخ کر دی گئی. مشہور یہودی خاندان کے لوٹے گئے فن پارے 87 سال بعد واپس. کم عمر خواتین کو دل کے دورے سے موت کا خطرہ زیادہ، ایک تحقیق. پاکستان کی وہ جگہ جہاں کسی بھی پاکستانی کو جانے کی اجازت نہیں. میکینک رہنے والا بھارتی بزنس مین برج خلیفہ کے 22 اپارٹمنٹ کا مالک. وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت پارلیمانی اجلاس میں ماحول کشیدہ. اب آپ گوگل پر کوئی بھی سانگ بے تکی آواز میں بھی گا کر تلاش کر سکتے ہیں. پہلی افغان خاتون کمانڈر طالبان کے ساتھ شامل. صدر ٹرمپ کی ٹویٹ نے طالبان کو برتری دلا دی. ورزش کے وہ نظریات جو دراصل غلط ہیں. تو دوستو، یہ تھی کل صبح آنے والی خبروں کی ہائی لائٹس یا جھلکیاں. اگر آپ ان خبروں کو سننا چاہتے ہیں تو بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبا لیں، شکریہ.